بیچ میں بات آگے کہہ رہا ہوں. میرے نبی نے کہا سب سے بدترین برتن جسے انسان بھرتا ہے اس کا پیٹ ہے. سب سے بدترین برتن جسے انسان بھرتا ہے اس کا پیٹ ہے. اور اگر تم نے کھانا ہی ہے اور تم کہتے ہو نہیں میں نے کھانا ہی ہے, تو تین حصے کرو, ایک غذا کے لیے, ایک پانی کے لیے اور ایک ہوا کے لیے. ایک حصہ چھوڑو, ساری زندگی بیماری نہیں آئے گی. لیکن یہاں تک کھانے کے بعد پھر ڈاکٹروں کی چاندی نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا. جب تک یہ بیکریاں ہیں, یہ کولڈ ڈرنکس ہیں اور یہ فاسٹ فوڈز ہیں, صحت مند کوئی نہیں ہوگا. بھوکے رہنے میں اللہ نے صحت رکھی, کھا کھا کے تباہی پھیر دیتے. میٹھا کھانے سے شوگر نہیں ہو رہی, زیادہ کھانے سے شوگر ہو رہی, دبا کے کھانے سے شوگر ہو رہی. اللہ میرے نبی نے کھانے کا طریقہ بھی بتایا, کھانے کی چیزیں بھی بتائیں, کھانے کا طریقہ بھی بتایا, کھانے کے آداب بھی بتائے.